إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يذلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في امر مريج يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فا دفعودن ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبہ جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے بادہ اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آخری نبی آخری رسول آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے محترم حاضرین اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو پیدا کیا اور نیکی اور برائی کے راستے بتا دیے کوئی بھی انسان اگر نیکی کا کام کرتا ہے تو اس کے اوپر اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں برکتیں نازل ہوتی ہیں اور اگر کوئی بھی انسان گناہ کا کام کرتا ہے غلط کام کرتا ہے تو اللہ ناراض ہوتا ہے اللہ کا کرم ہے اللہ کی رحمت ہے کہ ہم سب لوگ زندگی گزار رہے ہیں اور ہماری زندگی اچھے سے گزر رہی ہے۔ اگر ہمارے اعمال خراب ہو گئے تو یقیناً اللہ حالات کو بدل دیتا ہے عذاب نازل کرتا ہے غضبناک ہوتا ہے انسان مشکلات اور پریشانیوں میں گر جاتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ننانوے نام ہیں اور ان ننانوے ناموں میں سے ایک نام رحمان ہے رحمان کے معنی ہوتے ہیں بہت زیادہ رحم کرنے والا اللہ کے ننانوے ناموں میں ایک نام ہے رحیم رحیم کے معنی بھی رحم کرنے والا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ان دونوں ناموں کا ذکر کیا اور جب ہم بسم اللہ پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو رحمان بھی ہے رحیم بھی ہے یعنی بہت زیادہ رحم کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں میں سے رحمان اور رحیم ہے اور اللہ کے صفاتی ناموں میں سے ارحم الرحمین ہے ارحم کے معنی ہوتے ہیں بہت زیادہ رحم کرنے والا اور ارحم الرحمین تمام رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنگ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ نے دیکھا کہ ایک عورت بہت پریشان ہے کبھی ادھر جا رہی ہے کبھی ادھر جا رہی ہے اس کا بچہ گم ہو گیا تھا اس نے اپنا بچہ قیدیوں میں پایا جب اس نے اپنے بچے کو دیکھا تو اپنے سینے سے لگا لیا اور سب کے سامنے ہی اس کو دودھ پلانے لگی وہ عورت کتنی خوش ہوئی ہوگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سارا منظر دیکھ رہے ہیں. آپ نے اپنے صحابہ سے پوچھا کہ اے میرے صحابہ بتاؤ کیا یہ عورت جو اپنے بیٹے کی محبت میں اس قدر پریشان تھی اور اپنے بیٹے کو پانے کے بعد اپنے سینے سے لگایا اور اس کو دودھ پلا رہی ہے کیا یہ عورت اپنے بچے کو جہنم میں ڈال سکتی ہے صحابہ کرام نے کہا اے اللہ کے رسول نہیں ہو سکتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے اس سے زیادہ محبت کرتا ہے جتنی یہ عورت اپنے بیٹے سے محبت کرتی ہے معلوم یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت تمام محبتوں پر غالب ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے رحمت کے سو حصے کیے سو حصہ کرنے کے بعد ایک رحمت کو اللہ نے دنیا میں بھیج دیا وہ ایک رحمت کا اثر ہے کہ ہم ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں باپ اپنے بیٹے سے محبت کرتا ہے ماں اپنے بیٹے سے محبت کرتی ہے شوہر اپنی بیوی سے محبت کرتا ہے بیوی اپنے شوہر سے محبت کرتی ہے یہ جو محبتیں نظر آ رہی ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی ایک محبت کا نتیجہ ہے ایک رحمت کا نتیجہ ہے آپ سوچئے جب ایک رحمت کا نتیجہ یہ ہے جو محبت ہم دیکھ رہے ہیں وہ اللہ جو ننان بے رحمتیں اپنے پاس رکھا ہے اس رحمت کا عالم کیا ہوگا اللہ ارحم الراحمین ہے بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے عرش کے اوپر لکھ دیا ہے کہ میری رحمت میرے غزب پر غالب آ چکی ہے ہمارا معاملہ الٹا ہے کوئی آدمی کتنا بھی اچھا اور نیک ہو لیکن جب وہ غزبناک ہوتا ہے تو اس کے اندر کا شیطان باہر آ جاتا ہے اور وہ الٹی سیدھی حرکتیں کرنے لگتا ہے ہماری محبت ہماری رحمت پر ہمارا غزب غالب آ جاتا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا میرے غضب پر میری رحمت غالب آ چکی ہے وہ اللہ جو ارحم الرحمین ہے وہ اللہ جو تمام رحمتوں کا مالک ہے ہمیں اسی سے اپنے اللہ کی رحمت کا سوال کرنا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ جس کے اوپر اپنا رحم کر دے اس کی زندگی سفل ہو جاتی اور اللہ جس سے غضب ناک ہو جائے اس کی زندگی اجیرن ہو جاتی اللہ نے فرما واللہ یختص یک تَََس و برحمت ہی اللہ جسے چاہتا ہے اپنی رحمت کے لیے خاص کر دیتا ہے واللہ اللہ ضلفل اور اللہ تبارک و تعالی فضل عظیم والا عظیم فضل والا ہے اگر اللہ ہمارے اوپر رحم نہ کرے کوئی ہمارے اوپر رحم نہیں کر سکتا ہے اور اگر اللہ ہمارے اوپر رحم کر دے ہمارا کوئی کچھ بگاڑ نہیں سکتا ہے اس لیے اللہ سے ہمیشہ رحمتوں کا سوال کرتے رہنا چاہیے اللہ جسے چاہتا ہے اپنے رحم و کرم میں داخل کر لیتا ہے اور اللہ جسے چاہتا ہے عذاب دیتا ہے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس واقعے کو اس مسئلے کو بار بار بتایا ایک مقام پر اللہ نے فرمایا یعذب من و میشہ من یرحم اللہ جسے چاہتا ہے عذاب دیتا ہے جسے چاہتا ہے اللہ تعالیٰ رحم کرتا ہے میرے بھائیو پچھلے دنوں ہم نے دیکھا بہت سارے لوگ اللہ کے غضب کے شکار ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک عذاب بھیج دیا ہماری لاکھ کوششوں کے باوجود بھی ہم کچھ نہیں کر سکے جب اللہ کی پکڑ آتی ہے جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو انسان کی ساری سائنس اور ٹیکنالوجی دھری رہ جاتی ہے اللہ کے عذاب سے ہمیشہ ڈرتے رہنا چاہیے ہمیشہ اللہ کی رحمت کا سوال کرتے رہنا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے ایک بہت بڑا عذاب بھیجا جس کے اس کے بہت سارے بندے شکار ہو گئے اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر رحم کیا ہمیں مزید زندگی دی تاکہ ہم توبہ کر کے اپنے گناہوں سے اپنے آپ کو باہر کر کے اللہ کی رحمت کے مستحق ہو جائیں لیکن یہ تمام چیزیں ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اس کے باوجود بھی ہماری آنکھیں نہیں کھل رہی ہیں ہمارا ذہن نہیں بدل رہا ہے ہمارے دل و دماغ کے اندر تبدیلی نہیں آ رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا نفس موٹا ہو گیا ہے ہم روزانہ دیکھتے ہیں کہ اللہ کی عذاب کی کتنی شکلیں ہیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا جب کسی شخص کو دیکھیں کہ وہ کسی بیماری میں کسی عذاب میں مبتلا ہے تو اللہ کا شکر ادا کریں کہ اے اللہ تیرا شکر ہے مجھے تو اس بیماری سے محفوظ رکھا ہے اللہ کی رحمت کے بغیر ہم ایک لمحہ بھی زندگی نہیں گزار سکتے ہیں یو من یشا میشا من یشا اللہ جسے چاہتا ہے عذاب دیتا ہے جسے چاہتا ہے رحم کرتا ہے ہمیشہ اللہ سے رحمتوں کا سوال کرنا چاہیے رحمت کا مالک کون ہے اللہ رحم کس کے پاس ہے اللہ کے پاس ہے اس لیے سوال کس سے کرنا چاہیے اللہ سے کرنا چاہیے حید آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ نے جنت میں رکھا اور کہا کہ فلاں درخت کا پھل مت کھانا باقی پوری جنت تمہاری ہے جہاں چاہو گھومو جیسا چاہو کھاؤ پیو جیسا چاہو رہو لیکن آدم علیہ السلام والسلام نے شیطان کے بہکانے سے اس درخت کا پھل کھا لیا جس سے اللہ نے منع کیا تھا نتیجہ کیا ہوا اللہ کا عذاب آ گیا جنت کا لباس اتار لیا گیا آدم علیہ السلام اور مائی ہوا برہنہ ہو گئے حضرت آدم علیہ السلام نے کیا کیا اللہ سے رحمت کا سوال کیا آج ہمارے اوپر بھی مصیبتیں ہیں کوئی روزی کے مسئلے میں پریشان ہے کوئی شادی بیاہ کے مسئلے میں پریشان ہے کوئی بیماریوں میں پریشان ہے غرض یہ کہ ہر آدمی مختلف قسم کی پریشانیوں میں مبتلا ہے اور یہ پریشانی اس وقت تک دور نہیں ہو سکتی ہے جب تک کہ اللہ رحم نہ کرے اس لیے ہمیں رحم کا سوال کس سے کرنا چاہیے اللہ سے آدم علیہ السلام برہنہ ہو گئے جنت کا لباس اتار دیا گیا فوراً اللہ سے رحمت کی بھیک مانگی کیا کہا ربنا ظلمنا انفسنا اے ہمارے پروردگار ہم نے اپنے نفس پر ظلم کر لیا ہے وَإِلَّمْ تَغْفِرْ تغفر لنا اے اللہ اگر تو ہم کو معاف نہیں کرے گا ورحم اے اللہ تو ہمارے اوپر رحم نہیں کرے گا لَنَكُونَنَّا مِنَ الْخَاسِرِينَ تو ہم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے اور آدم علیہ السلام کی یہ مصیبت کب تلی جب اللہ نے رحم کیا ہماری مصیبتیں کب دور ہوں گی جب اللہ ہمارے اوپر رحم کرے گا اللہ سے رحمتوں کی بھیک مانگو تمام کے تمام انبیاء کرام نے ہمیشہ اللہ کی رحمتوں کا سوال کیا ہے نو علیہ السلام ساہے نو سو سال تک لوگوں کو تبلیغ کرتے رہے اللہ کی طرف بلاتے رہے ساہے نو سو سال تک محنت کرنے کے بعد بھی چند لوگ آپ کے اوپر ایمان لائے اللہ تعالیٰ نے عذاب بھیجا نو علیہ السلام نے ایک کشتی بنائی جو کشتی میں سوار ہوگا وہی بچے گا کشتی سے باہر جتنے ہوں گے سب کو ہلاک ہونا ہے حیث نو علیہ السلام نے مومنوں کو کشتی میں سوار کیا اور تمام مخلوقات کا ایک ایک جوڑا رکھ لیا اللہ کا عذاب آیا زمین سے پانی کے چشمے نکلے آسمان سے موصلہ دھار بارش ہوئی پوری زمین زیر آب ہو گئی حیث نو علیہ السلام کا خود کا اپنا بیٹا کنعان وہ کشتی میں سوار نہیں ہوا کیوں نہیں ہوا وہ مومن نہیں تھا حی نو علیہ السلام نے دیکھا کہ میرا بیٹا کنان کشتی میں سوار نہیں ہوا ہے کہا بیٹا تو بھی کشتی میں آ جا میرے اوپر ایمان لیا لیکن کنان مسلمان نہیں ہوا ایمان نہیں لایا کہا میں پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا نو علیہ السلام اپنی اولاد سے اپنے بیٹے سے گفتگو کر رہے تھے اسی دوران پانی کا ایک جھونکا آیا ایک تھپیڑا آیا اور نو علیہ السلام کے سامنے ان کا جوان بیٹا بہ گیا ڈوب گیا ایک باپ اپنی اولاد سے کتنی محبت کرتا ہم اور آپ اچھی طرح سے محسوس کر سکتے نو علیہ السلام نے دیکھا کہ میرا بیٹا میرے سامنے ڈوب گیا شفقت پدری غالب آئی۔ نو علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ میرے سامنے میرا بیٹا ڈوب رہا ہے اے اللہ تو بچا لے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نو علیہ السلام کو ڈانٹا کہا اہلک اے نو تمہارا بیٹا تمہارے میں سے نہیں ہے کیوں اس لیے کہ تمہارے اوپر ایمان نہیں لایا ہے تو نو علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے ڈانٹا نو علیہ السلام کو احساس ہوا کہ میں نے غلطی کی ہے میرا بیٹا مسلمان نہیں ہوا تھا اللہ سے سوال نہیں کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ نے جب ڈانٹا نو علیہ السلام نے فوراً اللہ سے رحمت کی بھیک مانگی جس طریقے سے آدم نے رحمت کی بھیک مانگی تھی نول علیہ السلام نے کیا کہا ربی انی اعوذ بکا ان ما لیس لی سلیبی علم اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں کہ میں کسی کا سوال کروں ایسے بارے میں جس کا مجھے علم نہیں ہے مجھے معلوم نہیں تھا اے میرے پروردگار میں نے اپنے بیٹے کے لیے تجھ سے رحمت کی بھیک مانگی تھی مجھے معلوم نہیں تھا اے اللہ مجھے معاف کر دے اللہ نوح علیہ السلام نے دعا کی وَإِن لم تَغْفِرْ لِي اے اللہ اگر تو معاف نہیں کرے گا وَتَرَحَمْنِي اے اللہ میرے اوپر رحم نہیں کرے گا اَكُم مِنَ الْخَاسِرِينَ تو اے اللہ میں خسارہ پانے والوں میں سے ہو جاؤں گا ساہے نو سال ساہے نو سو سال کی تپسیا ایک غلطی کی وجہ سے اللہ ناراض ہو گیا حید نو علیہ السلام کو اللہ کے سامنے رحمت کی بھیک مانگنی پڑی حید آدم علیہ السلام کو جنت میں ہوتے ہوئے اللہ سے رحمت کی بھیک مانگنی پڑی معلوم یہ ہوا کہ رحمتوں کا مالک صرف اللہ ہے جس کے اوپر رحم کرے گا وہی کامیاب ہوگا نو علیہ السلام نے اللہ سے رحمت کی بھیک مانگی اور کہا کہ اے میرے پروردگار مجھے معاف کر دے ربی انی عوض بکا ان ما لیس لی بھی کا صلی کا ماں علیہ صلی بھی علم لم تغفر لی وہ ترہم اکم من الخاسرین اے میرے پروردگار اگر تو مجھے معاف نہیں کرے گا میرے اوپر رحم نہیں کرے گا تو میں بھی گھاٹا پانے والوں میں سے ہو جاؤں گا اللہ تعالیٰ نے نو علیہ السلام کو بھی معاف کر دیا اللہ تعالیٰ نے فرمایا فلاؤ اللہ فضل فلاؤ فضل اگر تمہارے اوپر اللہ کا فضل نہ ہو اگر اللہ کا فضل نہ ہو وَرَحْمَتُهُ اور تمہارے اوپر اللہ کی رحمت نہ ہو لکن تم من تو تم سب خسارہ پانے والوں میں سے ہو جاؤ یا اللہ کا فضل ہے یا اللہ کا کرم ہے یا اللہ کی رحمت ہے ہم کھا رہے ہیں ہم جی رہے ہیں ہم چل رہے ہیں ہم دیکھ رہے ہیں ہم سن رہے ہیں ہماری زندگی گزر رہی ہے یہ اللہ کا فضل ہے اور اس کی رحمت ہے ایک اور مقام پر اللہ نے فرمایا فَلَوْ لَا فضل اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ اگر تمہارے اوپر اللہ کی فضل نہ ہو اور اللہ کی رحمت نہ ہو لبا الشَّيْطَانَ إِلَّا قَلِيلًا تو تھوڑے لوگوں کو چھوڑ کر سارے لوگ شیطان کی پیروی کرنے لگیں گے اللہ کا کرم ہے کہ اللہ نے ہم کو شیطان سے بچا کر رکھا ہے وہ شیطان جس کو ہم دیکھ نہیں سکتے ہیں جس کے بارے میں ہمارے نبی نے فرمایا کہ انسان کے رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے اگر اللہ کی رحمت نہ ہو اللہ کا فضل نہ ہو اللہ کا کرم نہ ہو تو ہم شیطانی ہتکنڈوں سے اپنے آپ کو نہیں بچا پائیں گے یا اللہ کا کرم ہے یا اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ تعالی ہمیں شیطانوں سے بچا کر رکھا ہے اللہ نے فرمایا فَلَوْ لَا فضل اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ اگر اللہ کی اللہ کا فضل اور اللہ کی رحمت تمہارے اوپر نہ ہو لَتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ إِلَّا قَلِيلًا تو تم سب کے سب شیطان کے پیروی کرنے لگتے مگر صرف تھوڑے لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اللہ سے رحمت کا سوال کرتے تھے آپ کائنات کے امام ہیں آپ تمام انسانوں میں سب سے افضل ہیں لیکن آپ ہمیشہ اللہ سے رحمت کی بھی مانگا کرتے تھے وہ مشہور آیت اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ و وَأَنْتَ عَرْحَمُ الرَّاحْمِينَ اے میرے پروردگار تو بخش دے تو رحم فرما دے تو رحم کرنے والا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ کہا کرتے ہیں وقر رَبِّ اغْفِرْ ورحم ون تخیر الراحمین اے ون تارحم اے اللہ اے میرے پروردگار تو مجھے بخش دے تو میرے اوپر رحم فرما تو بہترین رحم کرنے والا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ دعا سکھلائی کہ جب ہم نماز پڑھیں دونوں سجدوں کے درمیان یہ دعا پڑھیں اللہ اغفر ورحمنی وحدنی و فنی اس کا مطلب کیا ہے اللہم اغفر لی اے اللہ مجھے معاف کر دے ورحمنی اے اللہ میرے اوپر رحم فرما وحدینی اے اللہ مجھے ہدایت دے دے وعافنی اے اللہ میرے اوپر آفیت فرما اللہ سے رحمت کی بھیک مانگو اللہ سے مغفرت کی بھیک مانگو اللہ رحم کرنے والا ہے اللہ گناہوں کو بخشنے والا ہے میرے بھائیوں ہم اللہ کی رحمت کے بغیر زندگی نہیں گزار سکتے وہ کون سے لوگ ہیں اور وہ کون سا اعمال ہے جس کی بنیاد پر اللہ کی رحمتیں ہمیں ملیں گی میں بتاؤں گا تاکہ ہم اور آپ اس پر عمل کر سکیں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان اعمال کو انجام دینے کی توفیق عنایت فرمائے ایمان اور تقوی جس قدر ہمارے دل میں ایمان ہوگا اور جس قدر ہمارے دل میں اللہ کا تقوی ہوگا اسی قدر اللہ تبارک و تعالی کی رحمت ہم کو ملے گی اگر ایمان صحیح نہیں ہے اگر اللہ کا تقوی ہمارے دل میں نہیں ہے تو ہم اللہ کی رحمت نہیں حاصل کر سکتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یا <سؤال> ایوہ الذین آ منتق اللہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو وآمنوا آمنو ہی اور اللہ کے رسول پر ایمان لاؤ یہ کفلین من کی رحمت ہی اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو ڈبل رحمتیں دے گا اللہ کے اوپر ایمان لائیں گے اللہ کے رسول پر ایمان لائیں گے تقوی اختیار کریں گے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ڈبل رحمتیں تمہارے اوپر نازل ہوں گی اسی طریقے سے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کریں کوئی بھی کام ہم کرنا چاہتے ہیں سب سے پہلے دیکھیں کہ اللہ نے اجازت دی ہے یا نہیں اگر اللہ نے اجازت دی ہے تو وہ کام کریں گے اور اللہ نے اجازت نہیں دی ہے تو وہ کام نہیں کریں گے ہر معاملے میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ضروری ہے اگر ہم تمام معاملات میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں گے اللہ تبارک و تعالی ہمارے اوپر اپنی رحمتیں نادل فرمائے گا اللہ نے فرمایا وَعَطِئُ اللہ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ اللہ کی اطاعت کرو رسول کی اطاعت کرو لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ ترحمون تاکہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے اللہ کی اطاعت کریں گے رسول اللہ کی اطاعت کریں گے اللہ تعالی ہمارے اوپر رحم و کرم فرمائے گا اللہ تعالی نے کتاب بھیجی ہے جس کا نام قرآن ہے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کو بندوں کی ہدایت کے لیے بھیجی ہے آج قرآن کے ساتھ ہمارا معاملہ کیا ہے کوئی مر گیا تو اسال ثواب کے لیے پڑھتے ہیں کوئی دکان کھول رہا ہے تو قرآن خوانی کرتے ہیں کیا قرآن اسی لیے آیا ہے قرآن اللہ کی کتاب ہے اللہ کی کتاب کو ہدایت کے لیے بھیجا گیا اللہ کی کتاب کو پڑھیں اس کو سمجھیں اس پر عمل کریں اور لوگوں تک پہنچائیں کتنے لوگ ہیں جو اللہ کے کلام کی تلاوت کرتے ہیں کتنے لوگ ہیں اور جو پڑھتے ہیں کتنے لوگ ہیں کہ اس کو سمجھتے بھی ہیں آپ نے پڑھ بھی لیا سمجھ بھی لیا تو عمل کتنا کرتے ہیں ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے نہ ہم قرآن کو پڑھتے ہیں نہ ہم سمجھتے ہیں نہ ہم عمل کرتے ہیں نہ ہم دوسروں تک پہنچاتے ہیں کہتے ہیں اللہ کی رحمت نہیں مل رہی ہے جو پڑھتے ہیں وہ سمجھتے نہیں ہیں پڑھتے اور سمجھتے ہیں تو عمل نہیں کرتے ہیں پڑھتے بھی ہیں سمجھتے بھی ہیں عمل بھی کرتے ہیں تو دوسروں تک نہیں پہنچاتے کتنی کمزوریاں ہیں ہمارے اندر کم سے کم ایک صفحہ پڑھو دو صفحہ پڑھو روزانہ پڑھنے کی عادت ڈالو دیکھو کیسے اللہ کی رحمتیں ملتی ہیں میرے بھائیو بہت ساری چیزیں جن کو ہم معمولی سمجھتے ہیں یہ رحمت و برکت کا سبب ہوتی ہے پہلے جو گھروں میں رحمتیں تھیں برکتیں تھیں اس کی وجہ کیا تھی گھر کی بوڑھی عورتیں بوڑھے لوگ صبح سویرے اٹھتے تھے نماز پڑھتے تھے قرآن پڑھتے تھے قرآن کی تلاوت کرتے تھے ہمارے اور آپ کے گھروں میں ہم محسوس کر سکتے ہیں بچپن میں ہم نے دیکھا ہوگا صبح فجر کے وقت نماز پڑھنے کے بعد قرآن کی تلاوت کرنا آج بھی گھروں میں بوڑھی عورتیں یا نیک عورتیں پڑھ رہی ہیں لیکن یہ سلسلہ ختم ہو گیا کہاں سے رحمت ملے گی اللہ کے رحمت کے فرشتے تو صبح میں آتے ہیں نا اور صبح میں ہم سوئے رہتے ہیں صبح میں ہمارے دروازے بند رہتے ہیں صبح میں ہم غفلت کی نیند میں پڑے رہتے ہیں قرآن مجید کی تلاوت کرو فجر کی نماز وقت پر پڑھو اللہ کی رحمت کا سوال کرو یہیں سے اللہ کی رحمتیں آتی ہیں قرآن مجید کی اتباع کرنے والوں پر قرآن مجید پڑھنے والوں پر قرآن مجید پر عمل کرنے والوں پر قرآن مجید کی تبلیغ کرنے والوں پر اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے اللہ نے فرمایا وہ کتاب ال انض اللہ یہ ایسی کتاب ہے ہم نے اس کو اتارا ہے مبارکن یہ برکت والی کتاب ہے اس کو پڑھیں گے برکت ملے گی اس کو سمجھیں گے برکت ملے گی اس پر عمل کریں گے برکت ملے گی اس کی تبلیغ کریں گے برکت ملے گی قرآن کو پڑھو قرآن کو سمجھو قرآن پر عمل کرو قرآن کی تبلیغ کرو میرے بھائیو آج سے قرآن پڑھنے کی عادت ڈالو اللہ نے فرمایا وہ یہ کتاب ہم نے نازل کیا ہے مبارکن یہ برکت والی کتاب ہے تم اسی کی پیروی کرو کروکو اللہ سے ڈرتے رہو لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ تاکہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے قرآن پڑھیں گے رحمت نازل ہوگی قرآن پڑھیں گے برکت نازل ہوگی قرآن پڑھیں گے رحمتوں کے فرشتے آئیں گے قرآن پڑھیں گے روزی میں برکت ہوگی قرآن پڑھنے کی عادت ڈالو میرے بھائیوں نیک کام کرو اچھا کام کرو اچھا کام, کرو اچھا کام کرنے سے اللہ خوش ہوتا ہے برا کام کرنے سے اللہ ناراض ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان رَحْمَتَ رحمت اللہ قریب الْمُحْسِنِينَ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین بے شک اللہ کی رحمت محسنین کے قریب ہے محسن کسے کہتے ہیں نیک کام کرنے والا لوگوں کے ساتھ احسان کرنے والا آپ لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے اللہ آپ کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ار ہم من یرم السماء زمین والوں پر تم رحم کرو گے آسمان والا تمہارے اوپر رحم کرے گا لیکن کہاں ہم رحم کرتے ہیں ہمارے سینوں میں دل نہیں ہے ہمارے سینوں میں تو پتھر ہے ہم دیکھتے ہیں لوگوں کی پریشانیوں کو ہم دیکھتے ہیں لوگوں کی مصیبتوں کو لیکن ہمارا دل پسیجتا نہیں ہے ہماری انسانیت ترابتی نہیں ہے ہماری پریشانیوں پر پسینہ نہیں آتا ہے ہم لوگوں کی مصیبتوں پریشانیوں کو دیکھ کر کے ان کا مذاق اڑاتے ہیں کہاں سے اللہ کی رحمتیں آئیں گی ان رحمت اللہ ہی قریب المحسری اللہ کی رحمت محسنین کے قریب ہے جس قدر ہم نیکی کریں گے جس قدر ہم دوسروں کی مدد کریں گے جس قدر ہم دوسروں پر رحم و کرم کریں گے اسی قدر اللہ ہمارے اوپر رحم کرے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہم نہیں جانتے ہیں کہ ایک شخص نے ایک, ایک کتے پر رحم کیا اللہ نے اس کے اوپر رحم کیا جنت میں داخل کر دیا حدیث معلوم ہے جب ایک کتے پر رحم کرنے سے اللہ جنت دے سکتا ہے تو اللہ کے بندوں کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کیا جائے کیا اللہ تبارک و تعالی اس کا بدلہ نہیں دے گا لیکن نہیں پیسے نے دولت نے روپے نے انسان کے دل کو اتنا موٹا کر دیا ہے کہ لوگوں کی مصیبتوں کو دیکھ کر کے اسے کچھ احساس ہی نہیں ہوتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور عدیث آپ نے فرمایا کہ ایک آدمی کو اللہ تعالی نے صرف اس لیے جنت میں داخل کر دیا کہ وہ لوگوں کو قرض پر پیسے دیا کرتا تھا قرض دیا کرتا تھا اور قرض دینے کے بعد اس نے اپنے سیکرٹری سے یہ بات کہہ رکھی تھی کہ یہ جو قرض لے رہا ہے جب آسانی کے ساتھ دے دے گا تو لے لینا اور اگر نہیں دے گا تو اس کو اور محلت دے دینا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قرض دینے والا قرض دینے کے بعد صرف اتنا احسان کرتا تھا کہ اگر نہیں دے سکا تو اس کو اور مہلت دے دو اللہ تعالیٰ کو اس کی یہ ادا اتنی پسند آئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اوپر بھی رحم کیا اور جنت میں داخل کر دیا زمین والوں پر رحم کرو گے آسمان والا تمہارے اوپر رحم کرے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک شخص جا رہا تھا اس نے دیکھا کہ راستے میں کوئی چیز ہے جو انسان کے پیر کو زخمی کر سکتا ہے چاہے وہ لوہا ہو چاہے وہ گلاس کا ٹکڑا ہو چاہے وہ نوکیلا پتھر ہو جو انسان کے راستے میں ہے کسی کے پیر کو زخمی کر سکتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس نے احسان کیا اس پتھر کو اس اس تکلیف دہ چیز کو راستے سے ہٹا دیا اس نے لوگوں کے اوپر رحم کیا اللہ نے اس کے اوپر رحم کیا اسے جنت میں داخل کر دیا ارحمو من فی الارض یرہ ہم کم منفی زمین والوں پر رحم کرو آسمان والا تمہارے اوپر رحم کرے گا میرے بھائیو محسنین کے اوپر اللہ کی رحمتیں ہیں اسی طریقے سے استغفار کرنے والے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفار سرس سے کرو یہ بہت ثواب کا کام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا لَوْ لَا تَسْتَغْفِرُونَ اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ تم اللہ سے استغفار کیوں نہیں کرتے لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ ترحمون تاکہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم دیا گیا فصب بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرُوا وسط كَانَ ان <تَوْعَبًا> اللہ سے اللہ کی تسبیح بیان کرو اس کی حمد بیان کرو اس سے استغفار کرو بے شک وہ توبہ کو قبول کرنے والا استغفار اللہ کو بہت پسند ہے استغفر اللہ استغفر اللہ کتنا آسان ہے اللہ تعالیٰ نے فرما فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ رب کم ان یورسلیما علیہ علیکم مدرارا و یم دیا بنین و اجالم جنت و انہارا تم اللہ سے استغفار طلاب کرو اللہ تبارک و تعالی آسمان سے بارش برسائے گا تمہیں باغات عطا کرے گا تمہارے لیے نہنے جاری کرے گا تمہیں اولاد دے گا تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا استغفار سارے علاج کی دوا ساری بیماریوں کا علاج ہے استغفار ساری بیماریوں کا علاج ہے استغفار کرنے سے انسان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں میرے بھائیوں کثرت سے استغفار کرو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ و اتوب و جو بھی ہم کر سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ استغفار کرو مومنوں کے درمیان آپس میں کچھ اختلاف ہو گیا ہے دو مسلمان بھائی آپس میں بات چیت نہیں کر رہے ہیں کوشش کرو ان دونوں کو ملا دو کوشش کرو ان دونوں کو ایک کر دو لیکن آج ہمارا کام کیا ہے ہم دیکھتے ہیں دو بھائیوں نے آپس میں جھگڑا کر لیا ہے ہم بجائے ان کو ملانے کے اور دور کر دیتے ہیں ہم تو ان کے درمیان اور نفرت بھر دیتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو مسلمان بھائی اگر آپس میں ایک دوسرے سے بات چیت نہیں کرتے ہیں آپس میں ایک دوسرے سے اختلاف کرتے ہیں ان کو ملانے کے لیے اگر جھوٹ بولا جائے تو جائز ہے جھوٹ بولنا کبیرہ گناہ ہے عام جگہوں پر انسان جھوٹ نہیں بول سکتا ہے لیکن دو مسلمان بھائیوں کے درمیان صلح کرانے کے لیے دو مسلمان بھائیوں کو آپس میں ملانے کے لیے اگر جھوٹ کا سہارا لینا پڑے تو بھی یہ جائز ہے لیکن آج لوگ نہیں کرتے ہمیں معلوم ہو گیا دو بھائیوں میں اختلاف ہمیں خود بڑھ کر جانا چاہیے ان کو سمجھانا چاہیے ان کو بتانا چاہیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما المؤمنون اخوتن سارے کے سارے مومن بھائی آپس میں بھائی ہیں فاسم بین بہ اپنے بھائیوں کے درمیان اصلاح کر لیا کرو و اللہ اللہ سے ڈرتے رہو لعلکم ترحمون تاکہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے لوگوں کے درمیان اصلاح کا کام کریں فساد کا کام نہ کریں فساد والے بہت ہو گئے ہیں اصلاح والے بہت کم ہیں اگر آپ کو سو ملیں گے تو ننانوے لوگ فسادی ملیں گے نوے لوگ فسادی ملیں گے لڑائیں مزا کریں لڑائیں مزا کریں بہت کم لوگ ہوں گے جو محبت کا پیغام دیتے ہیں بہت کم لوگ ہوں گے جو اصلاح کا کام کرتے ہیں یا میرے بھائیوں ہمیں اصلاح کا کام کرنا چاہیے فساد کا کام نہیں کرنا چاہیے نمازوں کی پابندی کریں زکاة ادا کرتے رہیں نماز کی پابندی کریں گے زکاة ادا کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت نازل ہوگی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا واقعی مسلات نماز قائم کرو وآتو الزکاة زکاة ادا کرو وآتیو الرسول رسول کی اطاعت کرو لعلکم ترحمون تاکہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے بے نمازی کے اوپر رحم نہیں ہوگا بے نمازی رحمت نہیں پا سکتا ہے اللہ کی رحمتیں پانے کے لیے اور بہت سارے اعمال ہیں لیکن جمعہ کا مختصر وقت اس بات کا متحمل نہیں ہے کہ اور زیادہ تفصیل سے گفتگو کی جائے جو باتیں ہوئیں انہیں پر عمل کیا جائے تو کافی ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو سنتوں کی پیروی کرنے کی توفیق عنایت فرمائے اور رحم کرنے کے جو اعمال ہمارے سامنے بیان کیے گئے ہیں جن سے اللہ کی رحمتیں ہمیں ہمیں ملیں گی حاصل ہوں گی اللہ تعالیٰ ان اعمال کو انجام دینے کی توفیق عنایت فرمائے اللہ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنائے جب تک دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو ربنا تقبل منا انکا انتا السمیع العلیم و تب علینا انکا انتا التواب الرحیم برحمتی یا ارحم الراحمین آمین إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يذلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخيرَ الهدي هديُ محمدٍ صلى الله عليه وسلم -، وشرَّ الأمورِ مُحدثاتُها، وكلَّ مُحدثةٍ بدعةٍ، وكلَّ بدعةٍ ضلالةٍ، وكلَّ ضلالةٍ في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى, إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه عليه وسلم وجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان ويتايد ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله اكبر واقيم الصلاه